بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, سیونتھ کلاس, ہوپ سو آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. اینڈ ایز یو نو ہم نے ایس ایس ٹی کا فرسٹ, سیکنڈ اینڈ تھرڈ چیپٹر جو ہے وہ کمپلیٹ کر چکے ہیں, اور فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ چیپٹر کی ہم نے ایکسرسائز بھی کمپلیٹ کر چکی ہے. اس میں اس کے ٹرو فالس کیے ہیں, فل ان دی بلینکس ہم نے کیے ہیں, ڈکٹیشن ورڈس کیے ہیں, ورڈ میننگ کیے ہیں. تو ہمارے جو فرسٹ تھری چیپٹرز ہیں وہ ٹوٹلی کمپلیٹ ہیں, ٹھیک ہے. ہم نے جو پریویس ورک تھا اس میں چیپٹر نمبر فور جو ہے اس کو اسٹارٹ کیا تھا, اور چیپٹر نمبر فور میں میں نے آپ کو اس کی ریڈنگ دی تھی کرنے کے لیے کہ آپ نے پریویس ورک میں اس کی پورے چیپٹر کی جو وہ ریڈنگ کرنی ہے. تو ہوپ سو آپ نے کی ہوگی. آج ہم جو چیپٹر فور ہے اس کے کوشچنس کریں گے. تو آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ پیج نمبر اس کا کھولنا ہے, اس چیپٹر فور کا. اس کا جب جو چیپٹر فور ہے اس کا, کیونکہ ہم لوگ نے ریڈنگ ہو چکی ہے, ہم نے کوشچنس کرنے ہیں, تو کوشچنس کے لیے پیج 24 ہے. چیپٹر فور کا نیم کیا ہے؟ چیپٹر فور کا نیم ہے منرلس اینڈ نیچرل ریسورسز آف دا مسلم ورلڈ. آپ نے بتانا ہے, پڑھا ہوگا, اور اس چیپٹر کا نیم ہے کہ منرلس اور جو قدرتی ریسورسز ہیں مسلم دنیا کے وہ کون کون سے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کا کوشچن نمبر ون ہم لوگ پہلے کریں گے اس پیج کا. کوشچن نمبر ون دیکھیے, گولڈ اینڈ سلور آر پریشیس میٹلس, فائنڈ آؤٹ اباؤٹ دیئر ڈفرنٹ یوزز, ہاؤ آر دیز میٹلس مائنڈ اینڈ پیوریفائڈ. کہ اس کوشچن میں انہوں نے پوچھا ہے کہ جو گولڈ اینڈ سلور ہیں پریشیس میٹلز ہیں, تو آپ نے بتانا ہے اس کے ڈفرینٹ یوزز کہ وہ کہاں کہاں پہ یوز ہوتے ہیں, اور کیسے ان کو پیوریفائی کیا جاتا ہے, اس کو مائننگ کی جاتی ہے, ان کو کیسے کھودا جاتا ہے, کیسے ان کی پیوریفیکیشن کی جاتی ہے. تو سب سے پہلے ان کے یوزز دیکھیں گولڈ اینڈ سلور کے. تو گولڈ جو ہے وہ کمپیوٹرز میں یوز ہو رہا ہے, الیکٹرانک اکوپمنٹس میں, سیٹلائٹس میں, اسپیس اکوپمنٹس میں ہے, ڈینٹل ورک میں ہے, ان میکنگ جویلری میں ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح سلور جو ہے وہ بھی کمپیوٹرز میں یوز ہو رہا ہے, فوٹوگرافک فلمس میں ہے, مینوفیکچرنگ آف کیمیکلس ہے, سولر پینلس میں ہے, میڈیسنس میں ہے, واٹر پیوریفیکیشن پروسیس میں ہے, جویلری میں ہے, اینڈ سلور ویئر میں ہے. تو بہت سارے یوزز ان کے کامن ہیں, جیسے کمپیوٹر کے اندر ہے, جویلری کے اندر ہے, ٹھیک ہے, ڈفرینٹ کیمیکلس کی مینوفیکچرنگ میں ہے. تو کافی زیادہ یوزز ان کے سیم ہیں, لیکن کچھ یوزز ڈفرینٹ بھی ہے. جیسے سلور جو ہے وہ واٹر کی پیوریفیکیشن میں یوز ہو رہا ہے, لیکن جو ہے گولڈ نہیں. گولڈ اور سلور بیسیکلی میٹلز ہیں دونوں, اور میٹل آپ کو پتہ ہے انسولیٹرز نہیں ہوتی, کنڈکٹرز ہوتی ہیں, ان میں سے ہیٹ پاس کر سکتی ہے. اسی طرح اس کے بعد اس کے مائننگ اینڈ پیوریفیکیشن کا پروسیس دیکھیں. تو یہ آپ نے ہیڈنگس کے ساتھ ہی ایسے ہی لکھنا ہے جیسے میں نے لکھا ہوا ہے. مائننگ کا مطلب ہوتا ہے کھدائی کرنا. مائننگ دونوں کی ڈفرینٹ ہے, سلور کی اور گولڈ کی. گولڈ کی مائننگ جو ہوتی ہے وہ دو ڈفرینٹ طریقوں سے ہوتی ہے, جیسے پلیسر ڈپازٹس اینڈ ریف ڈپازٹس. پلیسر ڈپازٹس کا مطلب ہے کہ آپ نے وہ پلیس فائنڈ آؤٹ کرنی ہوتی ہے جہاں پہ مائننگ کرنی ہے, اور لوڈ اور ریف ڈپازٹس کا مطلب ہے آپ نے اس کو ڈفرینٹ اکوپمنٹ, ڈفرینٹ پروسیس کے تھرو اس کو مائننگ کیا, پھر اسے آپ نے لوڈ کرنا ہے, اس جگہ پہ بھیجنا ہے جہاں پہ اس کی پیوریفیکیشن ہوتی ہے. اور پیوریفیکیشن جو ہوتی ہے گولڈ کی وہ بھی ڈفرینٹ پروسیس سے ہوتی ہے, زیادہ تر جو ہوتی ہے واشنگ اور فلٹریشن کے پروسیس سے ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کو واش کیا جاتا ہے یا پھر فلٹر کیا جاتا ہے. اسی طرح جو سلور ہے اس کے بھی جو ڈفرینٹ پروسیس ہے مائننگ کے, اسمیلٹنگ آ جاتی ہے اس میں, کنسنٹریشن اینڈ کیمیکل مینز ہے, لیکن اس کے جو پیوریفیکیشن کے پروسیس ہیں وہ زیادہ تر جو ہیں وہ سیم ہے ایز گولڈ. پیوریفیکیشن اس کی یہاں تو واشنگ سے کی جاتی ہے, یہاں پھر اس کی بھی جو ہے وہ فلٹریشن سے کی جاتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ کوشچن دیکھیں, کوشچن نمبر سیکنڈ ہم لوگ نہیں کر رہے کیونکہ یہ فرسٹ کوشچن جو ہے وہ لانگ ہے, تو اس کے ساتھ دونوں کوشچن جو ہے وہ آپ ایک دن میں نہیں کر سکیں گے. تو ہم شارٹ کوشچن ایک ساتھ کریں گے. کوشچن نمبر فور, کوشچن نمبر فور, اے فیمس سائنٹسٹ ون سیٹ ٹو دا آتھر, آئل از فار ٹو ویلیویبل ٹو دا برن ایز فیول, اٹ شوڈ بی سیوڈ فار آل آف دا ادر تھنگس دیٹ آر میڈ فرام اٹ, ٹاک اباؤٹ دس. اس کوشچن میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک فیمس آتھر جو سائنٹسٹ تھا, اس نے ایک آتھر کو بتایا تھا کہ آئل جو وہ بہت زیادہ ویلیویبل ہے, اور جو ہے وہ برن ہوتا ہے ایز اے فیول, اور بہت زیادہ چیزیں جو ہے اس سے مل کے بنی ہوتی ہیں اور سیو کی جاتی ہیں, تو آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیں. تو آپ نے بیسیکلی اس میں آئلس کی اسپیشلٹی بتانی ہے کہ آئل جو ہے وہ کہاں کہاں پہ یوز ہوتا ہے, کیوں اس کے ویلیویبل ہے. تو کیونکہ آئل ڈفرینٹ پروڈکٹس میں, ڈفرینٹ چیزوں کی جو فارمیشن میں یوز ہوتا ہے, اس لیے اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے آئل کی. آئل بیسیکلی جو ہے آپ کو پتہ ہے آٹو موبائلس میں آئلس یوز ہو رہے ہیں, فیول ایز اے فیول یوز ہو رہے ہیں, ہیوی وہیکلس میں یوز ہو رہے ہیں. جتنے ہمارے آگے آگے اس کی پڑھیں آپ امپورٹنس, تو ہمارے جتنے بھی میک اپ پروڈکٹس ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد جتنے بھی ہمارے فوڈ پروڈکٹس میں, ایون فرٹیلائزرس میں یوز ہو رہے ہیں, تو آئلس کی بہت زیادہ امپورٹنس. آپ نے اس کی دو سے تین امپورٹنس بتانی ہے آئلس کی, ٹھیک ہے. تو کوشچن نمبر جو تھرڈ ہے یہ آپ لوگ نہیں کریں گے, کوشچن نمبر سیکنڈ اور تھرڈ ہم لوگ نیکسٹ لیکچر میں کریں گے.
और होप सो आपको समझ आई होगी अच्छे तरीके से। जस्ट आपने ये फर्स्ट एंड टू क्वेश्चंस करने हैं, फर्स्ट एंड फोर्थ सॉरी सेकंड और थर्ड हम लोग नेक्स्ट लेक्चर्स में करेंगे। इनको आपने अच्छी तरह कॉपी पे जो वो नोट डाउन करना है और इनको याद करना है, और जिस चीज़ की समझ ना आई होगी आप लोग पूछ सकते हैं। और हमारा जो है वो ये फोर्थ चैप्टर चल रहा है SST का, और एक दो दिन में ये भी कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो होप सो आप अच्छे तरीके से लर्न करेंगे, इसको कॉपी पे नोट डाउन करेंगे, ठीक है, और इसको याद करेंगे। गुड लक।